السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ وموالہ اما بعد معزز ناظرین قرآن کی باتیں سیریز اس حوالے سے آج کی مجلس میں ہم اس آیت کا تذکرہ کریں گے جو آیت قرآن مجید کی سب سے لمبی اور سب سے بڑی آیت ہے۔ یہ آیت کون سی ہے؟ آپ جو ہیں سنیں یہ ویڈیو تو خود کو جواب دیں یا کمنٹ میں آپ جواب دے سکتے ہیں کہ یہ آیت کون سی ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر کئی ایک باتوں کا حکم دیا ہے اور یہ آیت آیت دین کے نام سے جانی جاتی ہے، قرض والی آیت ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ جب تم آپس میں قرض کا لین دین کرو تو اسے لکھ لیا کرو، کب دے رہے ہو، کس کو دے رہے ہو، کتنا دے رہے ہو، اور اس پر گواہ بھی بنا لو۔ اللہ رب العالمین نے یہ حکم دیا ہے۔ قرض کا لین دین کرنا یہ جائز ہے، شریعت اسلامیہ نے اس کو مباح قرار دیا ہے، اس لیے کہ انسان کو بسا اوقات روپے کی، رقم کی، پیسے کی ضرورت ہوتی ہے، اپنی اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے ہیں کہ وہ اس ضرورت کو پورا کر لے، اس لیے اسے کسی سے مال لینا پڑتا ہے۔ اب شریعت نے سود کا راستہ حرام کیا ہے، رشوت کا راستہ حرام کیا ہے، چوری اور ڈکیتی حرام کیا ہے، اور اسی طریقے سے اور کوئی حرام راستہ مال کمانے کا شریعت نے جب اس سے منع کر دیا تو کہا کہ قرض کا لین دین کرو تاکہ جو مشکل میں ہے اس کی مشکل آسان ہو سکے، تاکہ جسے ضرورت ہو اس کی ضرورت پوری ہو سکے۔ لیکن یہ بات یاد رہے کہ قرض بس یوں ہی نہیں لینا چاہیے، جب بہت ضرورت ہو تبھی قرض لینا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من المأثم والمغرم، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں گناہوں سے اور تیری پناہ چاہتا ہوں قرض کے بوجھ سے۔ صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ قرض کے بوجھ سے اتنی پناہ کیوں مانگتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس لیے کہ بندہ جب قرضہ لیتا ہے بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے اور وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے۔ تو یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرض سے پناہ مانگا کرتے تھے، اس لیے کہ قرض اپنے آپ میں کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ بسا اوقات انسان قرض لیتا ہے اور پھر اس کے چکر میں جھوٹ بولتا ہے، وعدہ خلافی کرتا ہے اور بہت ساری غلط حرکتیں کرتا ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رہے کہ اگر آپ قرض لیں تو واپسی کی نیت سے لیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان کیا، من اخذ اموال الناس، کہ جو لوگوں کا مال لے نیت یہ ہو کہ وہ ادا کر دے گا، عد اللہ عنہ، تو اللہ رب العالمین اس کی مدد کرے گا اور اس کی طرف سے اس مال کو ادا کر دے گا۔ لیکن جو بندہ واپسی کی نیت سے قرضہ نہیں لیتا ہے، یعنی قرضہ تو لے رہا ہے لیکن واپسی کی نیت اور ارادہ نہیں ہے، تو اللہ رب العالمین اسے تباہ و برباد کر دیتا ہے اور اس کو قرض کے ادائیگی کی توفیق نہیں دیتا ہے۔ تو قرض کا لینا دینا شریعت نے جائز قرار دیا ہے، اور یہ کہا ہے شریعت نے کہ اس کو لکھ لو، کس کو دے رہے ہو، کتنا دے رہے ہو، کب دے رہے ہو، گواہ بنا لو۔ گواہ بنانے کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ نے اس آیت کے اندر جو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 282 ہے، 282 نمبر کی آیت ہے، اس کا فائدہ بتایا کہ اللہ کے نزدیک انصاف والی بات ہے اور عدل اسی کا تقاضا کرتا ہے، اور جب بعد میں چل کر کے معاملات خراب نہیں ہوں گے، دوستی خراب نہیں ہوگی، اور آپس کا جو تعلق ہے اس تعلق میں دراڑ اور خرابی پیدا نہیں ہوگی، تو ہم اور آپ کو اسی طریقے پر چلنا چاہیے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ اگر آپ نے قرضہ لیا تھا، واپسی کی نیت سے لیا تھا، لیکن اب قرض ادا نہیں کر پا رہے ہیں، تو ایک دعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، وہ دعا پڑھیں، اگر آپ کی نیت اچھی تھی اور اچھی ہے تو اللہ رب العالمین اس پہاڑ کے برابر قرضے کو ادا کر دے گا۔ دعا کیا ہے؟ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، کہ اے اللہ تو میرے لیے اپنے حرام سے بچا کر کے اپنے حلال کے ذریعے کافی ہو جا، اور اے اللہ تو مجھے اپنے علاوہ
तमाम लोगों से बेनियाज कर दे, यानी तू मुझ पर अपना फजल फरमा ताकि मैं दूसरे तमाम लोगों से अल्लाह बेनियाज हो जाऊं। तो हम और आप इन तमाम मसाइल का, इन तमाम अहकाम का ख्याल रखें और शरीयत इस्लामिया की कर्ज के ताल्लुक से जो तालीम है उस चीज़ को अपने दिमाग में रखें, सूदी कर्ज के लेन देन से बचें और याद रहे कि कर्ज आपने जो लिया है उसे अदा कर दें, इसलिए कि बंदा मर जाता है, कर्ज अदा नहीं हुआ है तब तक उसकी मगफिरत नहीं होती जब तक कि उसकी जानिब से वो कर्जा अदा नहीं कर दिया जाता। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को तमाम मसाइल में कुरान और हदीस की तरफ रुजू करने और उसके अहकाम और तालीमात की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अलै नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।